अजीज़ान मनाब आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। सोल्जर स्पीक्स के आपको खुश आमदीद कहता हूँ। किताब पढ़ूँ आजकल मैं, हाउ टू लूज अ कंट्री इन 7 स्टेप डेमोक्रेसी टू फैशिज्म। पाकिस्तान तकरीबन इसके मुताबिक आप कहेंगे तो डिटेल इसके ऊपर रिपोर्ट भी बनाऊंगा। 7वें स्टेप के करीब करीब पहुंचा हुआ है और पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज को लगता है कि जिस तरह के वो करप्शन किस कर रहे हैं और उनके पास ताकत है, माशी ताकत है, नोट छापने की ताकत है, तो वो कुछ भी कर सकते हैं। मैंने अजीज़ान मन 3 साल पहले मुझे बैन कर दिया गया यूट्यूब से, 3 साल तक बैन रखा गया। मैंने कुछ तहकीकात सामने रखी थी जिनकी वजह से मेरे पीछे मेरी जान के ये पीछे पड़े। मुझे इन लोगों ने जो है वो मुझे मारने की भी कोशिश की यहाँ पे यूके में, मेरे खिलाफ मुकदमात भी बनाए, लेकिन बाज में फिर भी नहीं आया। ठीक है। और वो कौन सी रिपोर्ट्स थी, वो मैंने एक सिलसिला शुरू किया हुआ है जो मैं आपको याद कराना चाहता हूँ कि ये मेरे इतने पीछे क्यों पड़े हुए हैं, क्यों गद्दारी के फतवे लगा रहे हैं, क्यों गायबाना कोर्ट मार्शल कर रहे हैं, क्यों गायबाना 99 साल की सजा सुना चुके हैं। उनमें मदर ऑफ ऑल स्कैंडल जो था वो मैं आज आपको एक दफा फिर सुनाना चाहूंगा। ये मदर ऑफ ऑल स्कैंडल था। वजन मेरा थोड़ा ज्यादा था, लेकिन बहरहाल अब मैं आपके साथ बैठ के दोबारा से मदर ऑफ ऑल स्कैंडल जो है वो आपको दिखाना चाहता हूं। देखिएगा जरा, और फिर आखिर में कुछ क्लोजिंग रिमार्क्स मैं आपको दूंगा। देखिए और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि मुझे मेरी आवाज को दबाने की कोशिश की जा रही है। और ये वो तमाम वीडियोस हैं जो मैं गुज़िश्ता से पविस्ता हैं, मैं दोबारा ढूंढ के ला रहा हूं आपके लिए खास तौर के ऊपर। सुनिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको यूट्यूब, फेसबुक और पहली दफा आज टिकटॉक के ऊपर भी लाइव जो है खुश आमदीद कहता हूँ। अजीज़ान मन, किसी ने, एक दोस्त ने मुझसे पूछा, बहुत ही सीनियर पाकिस्तान के जाने माने बहुत बड़े एंकर हैं, फिलोसफर, एंकर क्या, टीचर हैं, आप लोग सब जानते हैं, आपके हरदिल अजीज हैं। उन्होंने मुझसे पूछा, हालिया हालात और वाकयात को जिस वक्त पाकिस्तान में हो रहे हैं उनको देखते हुए उन्होंने मुझसे पूछा कि आदिल राजा, तुम क्या ये क्रिमिनल्स के साथ नौकरी कर रहे थे, तुम क्या मुजरिमों के साथ तुमने नौकरी की है? और यकीन जाने, मेरा बाप ने भी सारी उम्र इस फौज को दी और मेरे दादे ने भी सारी उम्र इसी फौज में नौकरी की। पाकिस्तान जब से बना है, मैं तीसरी नस्ल हूँ पाकिस्तान आर्मी ऑफिसर, और मेरे पास कोई जवाब नहीं था। मैं कैसे कोई जवाब दे दूं, मैं कैसे किसी चीज इनका दिफा कर दूं? मेरे पास ना कोई दिफा है, ना मेरे पास कोई इनका जो कोई जवाब है। आप ही मुझे बताएं। और अब जो मैं खबर आज आपको देने जा रहा हूं वो इट्स द मदर ऑफ ऑल स्कैंडल्स। मदर ऑफ ऑल स्कैंडल्स, जितने भी स्कैंडल्स हैं, इट इज द मदर ऑफ ऑल द स्कैंडल्स। आज दिन तक जितने स्कैंडल्स आए हैं, हमने गर्दिशें करती ये खबर जरूर सुनी थी, लेकिन हमें कभी भी ये एहसास नहीं था कि ये बात सच भी हो सकती है। जो मेरे पास बात पहुंची है अब जाके, अब मुझे समझ आई है कि बात भी सच है और बात भी हक है। और इसलिए बताना बहुत जरूरी है कि आईएसआई का जो करेंसी नोट छापने का कारोबार है अपना, और बैरूनी मुल्क फॉरेन करेंसी छापने का भी और अपनी करेंसी छापने का भी, वो एक बहुत बड़ा एलैबोरेट और एक्सटेंसिव सेटअप है। उसकी तफसीलात सामने आई हैं और ये कोई छोटी मोटी तफसीलात नहीं है। जराए ये आईएसआई के अंदर दावा करते हैं कि आईएसआई जो है वो प्रिंटिंग कर रहा है पाकिस्तानी करेंसी की और फॉरेन करेंसी की, किसी भी चेक और बैलेंस के से मुबर्रा कोई चेक बैलेंस नहीं है। करेंसी नोट छापी जा रहे हैं ये, पाकिस्तान के भी और बाकी मुल्कों के भी करेंसी नोट छापे जा रहे हैं। ये मुसद्दिका जराए की मुसद्दिका इतलात है। 3 टॉप जो डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस हैं, वो इस काम के अंदर जो है वो करेंसी छापने में, अरबों की करेंसी, बिलियंस ऑफ रुपीज और बिलियंस जो फॉरेन करेंसी जो है वो छापी गई है। फेक करेंसी नोट छापे गए हैं जिनकी तफसीलात इस वक्त जो सामने आ रही हैं वो ये मैं आपको बताऊंगा कि कहां पे एग्जैक्टली छापी जा रही है, ताकि वो सबूत के तौर के ऊपर आज अगर जो है वो कोई भी पाकिस्तान की के अंदर जाके कोई बैनुल अक़वामी इंडिपेंडेंट अथॉरिटी अगर आज, क्योंकि प्रिंटिंग प्रेस आज के आज शिफ्ट करना बहुत मुश्किल है, आज अगर आप चले जाएं तो लोकेशन भी आपको हम बताएंगे इन तफसीलों के बाद के जाएं जाके चेक कर लें, इस जगह के ऊपर लगा हुआ है। ये बात पहले भी जो है वो चेमोगइयों के अंदर तो की जाती थी, लेकिन इस तरह खुल के ये बात कभी भी जो है वो नहीं की जाती थी। आप ये देख लें, ये जो है ना, ये बातचीत बड़ी सामने खुल के सामने आ रही है। और यहाँ पे मैं आपके कमेंट्स का जवाब इस वक्त नहीं दे सकता, ये मैं आपको कहूंगा, प्लीज माइंड मत कीजिएगा, क्योंकि मुझे आपके कमेंट्स मुसलसल आ रहे हैं, हजारों के अंदर आ रहे हैं। इमरान रियाज खान का भी मैं आपको बताऊंगा, फिक्र न करें। ये जो करेंसी छापने का कारोबार है, मदर ऑफ ऑल स्कैंडल है वो, ये इसकी तफसीलात इस तरह है कि बिलियंस के, अरबों की जो करेंसी है वो पाकिस्तानी रुपए और बैरून ममालिक की जो करेंसी है, फॉरेन करेंसीज जो है वो छापी गई हैं। सबसे पहले तफसील आ रही है कि जी जराए मुसद्दिका जराए की, ये मुसद्दिका इतलात हैं कि उनका ये दावा है, मुसद्दिका जराए का ये दावा है कि लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद जो जब डीआईजी आईएसआई थे तो उन्होंने 20 बिलियन रुपीज पीकेआर
ٹھیک ہے جی, 20 ارب روپے پاکستانی وہ چھاپے اور بیچے, نہیں اینڈ سولڈ, اور اس کے علاوہ 20 بلین پاکستانی روپے, اور اس کے علاوہ بیرون ملک ممالک کی کرنسیز بھی چھاپی, اور اس میں فیک فورن کرنسی 4 بلین کی مقدار میں تھی. 4 بلین روپے کے عوض فیک کرنسی جو ہے, فیک کرنسی نوٹ بھی چھاپے گئے. مجھے بتایا جا رہا ہے فورن کرنسی ورتھ 4 بلین روپیز. اس وقت جنرل فیاض امین نے فورن کرنسی 4 بلین روپے کی چھاپی, اور 20 بلین کی فورن کرنسی جو ہے وہ انہوں نے اپنی چھاپی. اس کے بعد لیفٹیننٹ جنرل جو رضوان اختر ہیں, جو ان سے پہلے تھے, انہوں نے 5 بلین کی ذرائع دعویٰ کرتے ہیں کہ 5 بلین روپیز جو ہے اور فورن کرنسی نوٹ اس کے علاوہ چھاپے. اور موجودہ جو لیفٹیننٹ جنرل ندیم انجم ہنی بنی ہے, اس نے 18 بلین روپیز اب تک وہ چھاپ چکا ہے, اور فورن کرنسی نوٹ وہ چھاپ رہا ہے, اب تک اس نے چھاپے ہیں. یہ جو ہے یہ سب کا سب جو ہے یہ کوئی دشمن ملک کی ایجنسی نہیں کر رہی, آپ کے اپنے ملک کی فیک کرنسی چھاپ کے آپ کو ڈی ویلیو نہیں کر رہی. آپ کو اپنی, ظاہری بات ہے پاکستان کی کرنسی پاکستانیوں کو جانی ہے نا, تو یہ کوئی دشمن ملک کی ایجنسی یہ کام نہیں کر رہی ہے, آپ کے اپنے ملک کی ایجنسی آپ کے ساتھ کام کر رہی ہے. اور ہر ڈی جی آئی یہ کام بہرحال کرتا ہے, اور یہ پرنٹنگ مشینز جو ہیں وہ اپنے آرڈر کے اوپر استعمال کرتا ہے. مشینیں میں آپ کو ابھی بتا رہا ہوں کہ حمزہ کیمپ راولپنڈی فیض آباد میں حمزہ کیمپ ہے, جہاں سے ایک فوجی کا بیٹا جو ہے وہ ایک افسر کا بچہ انگلی دکھا رہا تھا, آپ نے دیکھی ہوگی کہ جی یوں یوں تماشا وہ جو بنا ہوا ہے, وہاں سے ربڑ کی گولیاں بھی اوپر سے فائر کی جا رہی تھیں, اس کی بھی ویڈیو وائرل ہے. تو یہ حمزہ کیمپ جو ہے فیض آباد راولپنڈی میں, وہاں پہ یہ مشینیں لگی ہوئی ہیں, لیکن اس کا ڈائریکٹ کنٹرول جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس آئی کے آفس سے ہوتا ہے. یہ ذرائع دعویٰ کرتے ہیں. ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ عاصم منیر جو ہے وہ اپنے شارٹ ٹینیور میں ابھی تک کوئی نوٹ نہیں چھپوائے. یہ ایک حقیقت ہے, یہ فیکٹ ہے. وہ کہتے ہیں کہ عاصم منیر نے ابھی تک کوئی نوٹ نہیں چھپوائے, یہ فیکٹ ہے. لیکن کیا عاصم مستری جو ہے, جو اس سے پہلے یہ کام ندیم انجم ہنی بنی ندیم گنجم کر چکا ہے, اس کی انکوائری کرے گا کہ یہ جو اس نے چھاپے ہیں 18 ارب کے, یہ کس لیے چھاپے گئے؟ کیونکہ ظاہری بات ہے اگر وہاں پہ چھپ رہے ہیں تو کوئی حساب کتاب کسی قسم کا تو ہونا چاہیے. ڈی جی آئی سیکریٹریٹ اس قوم کا پیسہ کھا کے چل رہا ہے. فیک کرنسی نوٹ کا یہ کاروبار ہے. اور اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں جناب کہ یہ کس طرح ارب پتی بن گئے ہیں, جعلی کرنسی بیچ کے اصل کرنسی نوٹ یہ ایکسچینج کراتے ہیں, پاکستانیوں کو پدو لگاتے ہیں, اور فورن کرنسی کے نوٹ بھی دھڑا دھڑ چھاپ رہے ہیں. عاصم منیر جب آیا تھا تو ہم نے اس کو متعدد بار کہا تھا کہ یہ تمہارا اپنا دشمن, یہ تمہارا فیصل نصیر ہے جو تمہیں ذلیل و خوار کو کروا کے یہاں سے نکلنا چاہتا ہے. اور اس نے ہو سکتا ہے ابھی جو نظر آ رہا ہے اسے, تو میرے ذاتی رائے کے مطابق انہوں نے جو کام کیا ہے اس میں ندیم انجم کو یہ واپس چیف لانا چاہتا ہے. اگر یہ چیف نہ چل سکے تو اس کو فارغ کر کے ندیم انجم کو لا کے, تاکہ لیفٹیننٹ جنرل خود پروموٹ ہو کے یہ پہلا کور آف ملٹری انٹیلیجنس کا پہلا جو ہے یہ لگ جائے, ڈی جی آئی ایس آئی لگ جائے. یہ جناب بات جو ہے وہ اس وقت کی جا رہی ہے. عزیزان من, یہ تفصیلات آپ کے سامنے. عزیزان من, یہ تفصیل بتانا بہت ضروری تھی. عمران ریاض خان کی کل عدالت میں پیشی ہے. آئی ایس آئی. اچھا, یہ میں نے آپ کو جو بات بتائی اس کے اندر اب بالکل میں مانتا ہوں کہ عاصم منیر نے کرنسی چھاپی نہیں, لیکن کرنسی کا جو کچا رجسٹر ہے اس کو استعمال کر کے فیض حمید کو عاصم منیر نے ٹانگا, ندیم انجم کو فکس کیا عاصم منیر نے, اور ڈرٹی ہیری کو بھی اپنے کنٹرول کے اندر کیا, کیونکہ ندیم انجم کو اس نے بھڑکا دیا اور ڈرٹی ہیری نے پارٹی چینج کر لی. اس پوری سچویشن کے اندر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ جو اوور آل سچویشن ہے, یہاں پہ انڈین کرنسی نوٹ بھی چھاپے جاتے تھے, اور وہ دھرندر فلم میں انہوں نے کراچی دکھایا نہیں, وہ یہاں پہ حمزہ کیمپ راولپنڈی کے اندر ہی چھاپے جاتے تھے. اور وہاں پہ پی ایم مودی کی گورنمنٹ نے پورے کا پورا جو ہے وہ کرنسی نوٹوں کی پوری اوور نائٹ چینج کر دیا. تو وہاں پہ جنہوں کی انہوں نے آگے پیمنٹ کی ہوئی تھی اور جو نوٹ چھپے ہوئے تھے وہ بیکار ہو گئے. وہ بڑا ان کا ٹھیک ٹھاک میگا سکینڈل بنا تھا. اس کی تفصیلات اگر آپ مجھے کہیں گے تو میں ضرور اگلی رپورٹ میں, انویسٹیگیٹو رپورٹ میں پریزنٹ کروں گا. لیکن اگر آپ کو یہ بلاسٹ فرام دا پاسٹ پسند آیا ہے تو ویڈیو آپ نے لائک کرنی ہے, چینل آپ نے سبسکرائب کرنا ہے, ویڈیو کو شیئر کرنا ہے, اور کمنٹ میں مجھے بتانا ہے کہ اگلی آپ وہ انکوائری چاہتے ہیں جو انڈین کرنسی نوٹ کی جو تفصیلات جو انہوں نے دھرندر فلم کے اندر تو ہاچ پاچ بتائی ہے, وہ ڈال دیا خانانی اور کالیا برادرز کے اوپر. اصل اس کی کیا کہانی ہے, کیا آپ چاہتے ہیں میں آپ کو سناؤں؟ مدر آف آل سکینڈلز ہے, جس کے تحت فیض حمید کا آخر میں کورٹ مارشل کرنے میں جو اندر کھاتے جو کہانی تھی وہ یہی تھی جو استعمال کی گئی. ندیم انجم کو کنٹرول کیا گیا. جنرل رضوان نے میرے ساتھ شکایت پہنچائی مجھے, جنرل رضوان اختر نے. یہ 3 ڈی جی آئی ایس آئی ہیں جن کو کنٹرول کیا گیا, جن کو جو ہے وہ حالات, جن کو عاصم منیر نے کنٹر کیا, اور اس لیے وہ اب پاکستان کے سر کے اوپر مسلط ہے یہ گیم ڈال کے.
اگر آپ چاہتے ہیں کہ انڈین کرنسی نوٹ کی جو اصل کہانی تھی وہ بھی آپ کو بتاؤں تو ضرور کمنٹ میں آگاہ کیجیے گا. بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اور یہ سلسلہ آپ کو کیسے لگتا ہے؟ بلاسٹ فرام دا پاسٹ جو ویڈیوز غائب کروا دی گئی تھی، جو اب دوبارہ سرفس ہو رہی ہیں، اور جو واقعات اس وقت میں بتا چکا تھا 3 سال پہلے، وہ اب ثابت بہت سے ہو چکے ہیں. یہ سلسلہ کیا آپ کو پسند ہے؟ کیا اس کو جاری رکھیں؟ یہ بھی ضرور بتائیے گا. خدا حافظ.